کوئی سچی توبہ کرے تو صحیح، کوئی اس کی دہلیز تو آئے تو صحیح۔ ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہ روے منزل، کوئی جھولی جو پھیلائے وہ تو قریب ہے، اس کی تو رحمتیں آواز دے رہی ہیں، یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم، او بھاگے ہوئے انسان آجا پلٹ کے، تیرا رب بڑا قریب ہے۔